بسم الله الرحمن الرحيم. باب من الدين الفرار من الفتن. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم يطبع بها شعف الجبال ومواقع القطر يفر بدينه من الفتن. مظاهرات بخاري شريف کا درس ہے اور کتاب الایمان کا درس ہو رہا ہے کئی ہفتے سے. ایمان ہی کے باب میں ایک باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باندھا ہے. اس باب کا نام ہے کہ من الدین الفرار من الفتن. اس کا ترجمہ ہے کہ دین میں یہ بھی داخل ہے کہ فتنوں سے بھاگا جائے, فتنوں سے فرار اختیار کیا جائے. اس حدیث کے جو راوی ہیں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا قریب ہے کہ وہ زمانہ آئے جس میں مسلمانوں کا بہترین مال وہ بکری ہوگی جس کو لے کر جب پہاڑوں کی چوٹیوں پر اور بارش کے قطرے پڑنے کی جگہوں پر وہ چلا جائے گا فتنوں سے اپنے دین کو بچانے کی غرض سے. یہ ایمان باب الایمان ہے, ایمان سے متعلق یہ حدیث ہے. اور اس میں جو بات بتائی گئی ہے وہ یہ ہے, ایک نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک پیشنگوئی فرمائی ہے کہ بہت جلد ایسا ہونے والا ہے کہ مسلمانوں میں فتنے ابھر آئیں گے, آپس میں قتل و خون ریزی ہوگی, ایک دوسرے سے لڑیں گے, مسلمان ایک دوسرے کی گردنیں کاٹیں گے, فتنے پیدا ہوں گے اور دونوں طرف مسلمان ہی ہوں گے. تو جب دو مسلمانوں کے بیچ میں اس قسم کی جنگ چھڑ جائے تو اس میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ باقی لوگ اس سے دور ہی رہیں, باقی لوگ اس سے دور ہی رہیں, فتنوں سے دور رہیں. دونوں متحارب مسلم گروپوں میں سے کسی کے ساتھ نہ دیں. جنگ اسی وقت تک چلتی ہے جبکہ جنگ کرنے والے لوگ موجود ہوتے ہیں. جب لوگ جنگ کرنے والے نہیں ہوں گے تو وہ فتنہ خود بخود ختم ہو جائے گا. اس لیے آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے جہاں یہ پیشن گوئی فرمائی ہے کہ فتنے ہوں گے مسلمانوں کے درمیان, فتنے ہوں گے, لڑائیاں ہوں گی, جھگڑے ہوں گے, جنگیں ہوں گی, وہیں پر آپ نے اپنی امت کے لوگوں کو یہ حکم دیا ہے کہ ان فتنوں سے دور رہنا تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے. اسی بات کو کہنے کے لیے آپ نے جو تعبیر اختیار کی ہے وہ یہ ہے کہ جب وہ زمانہ ہوگا تو ایک مسلمان اپنے ریوڑ لے کر کے, اپنے جانور لے کر کے, اپنے مویشی یا اپنی بکریوں کو لے کر کے پہاڑوں میں چلا جائے, جنگلوں اور بیابانوں میں چلا جائے اور فتنوں کی جگہ سے دور چلا جائے اور اپنے دین کی حفاظت وہیں رہ کر کرے, اللہ کی عبادت کرے, اپنے مویشی اور جانوروں کو چرائے, یہی اس کے لیے سب سے بہتر ہے. اس سے اندازہ آپ
लगा सकते हैं कि फितनों में शामिल होना दो मुसलमान ग्रुप में से किसी एक के साथ मिलकर के किसी दूसरे मुसलमान से लड़ना इससे हज़ार गुना लाख गुना बेहतर है कि आदमी जंगल की राह ले ले, पहाड़ों में जाकर बैठ जाए, वहीं पर मवेशी पाले, बकरी को पाले और वहीं बकरी का दूध पिए, जानवरों का दूध पिए और वहीं ज़िंदगी गुजारे, यानी वो आबादी से निकल जाए। चुनांचे तारीख शाहिद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा करा और खुलफाए राशिदीन के ज़र्री दौर के बाद मुसलमानों में इख्तलाफात हुए, आपस में खाना जंगियाँ हुई और मुसलमान खुद आपस में लड़े और एक दूसरे की गर्दनें उन्होंने काटी। उन्हीं फितनों से होशियार इस हदीस पाक में किया गया है। एक दूसरा बाब है, قول النبي صلى الله عليه وسلم انا اعلمكم بالله وان المعرفه فعل القلب لقوله تعالى ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم। ये बाब बांधा गया है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने नबी करीम सल्लल्लाहु तआला वसल्लम का एक कौल नकल करके उसी को बाब बांधा है। वो आपका कौल ये है कि अना अअलमुकुम बिल्लाहि, मैं तुम में से सबसे ज़्यादा अल्लाह के बारे में इल्म रखने वाला हूँ। आपने ये बात सहाबा कराम को मुखातब करके कहा था कि अना अअलमुकुम बिल्लाह, मैं तुम में सबसे ज़्यादा अल्लाह के बारे में इल्म रखता हूँ। तो इसी इल्म को ये किताब बाबुल ईमान में इस हदीस को जगह दी गई है, तो उसका मतलब ये लिया गया है कि इल्म ईमान जो होता है दरअसल वो ईमान इल्म ही का तकाजा होता है। जब तक इंसान को इल्म हासिल नहीं होगा, अल्लाह की मारफत हासिल नहीं होगी, तो वो ईमान कैसे लाएगा। तो इसलिए ईमान पर इल्म मुकद्दम है। और वो हदीस कुरान मजीद को उसके बाद फरमाया गया है कि वो अन्नल मारफत फेलुल कल्ब, और मारफत जो है यानी इल्म हासिल करना या अल्लाह ताला की मारफत हासिल करना, ये दिल का काम है। हर इंसान का जो दिल है वो दिल का काम है। और अल्लाह तबरक ताला ने इसी के बारे में फरमाया है, कुरान की एक आयत का टुकड़ा यहाँ पर तहरीर किया गया है, वलाकी युवा खुजुकुम बेमा कसबत कुलूबकुम, कि अल्लाह ताला तुम्हारा मुआखजा करेगा उन कामों के बदले या उन गुनाहों के बदले में जो गुनाह तुम्हारे दिल कमाते हैं। अल्लाह ताला तुम्हारा मुआखजा करेगा उन गुनाहों पर जो गुनाह तुम्हारे दिल कमाते हैं। अब दिल गुनाह कैसे कमाता है? दिल गुनाह कमाता है। हालांकि एक हदीस में बात आई है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह ताला अपने बंदों के दिल में आने वाले ख्यालात, बुरे ख्यालात पर गिरफ्त नहीं करता है जब तक कि वो अमली जमाना पहना ले। और इस हदीस में ये बात आई है कि दिल जो कमाता है, दिल जो अक्स करता है, दिल जो कसब करता है, उसका मुआखजा होगा। तो इस हदीस इसकी ये तत्बीक दी गई, इसमें ये तत्बीक दी गई है कि दरअसल किसी के दिल में ख्याल का आ जाना, बुरे ख्याल का आ जाना, अचानक आ जाना, ये काबिल मुआखज़ा नहीं है। क्योंकि इंसान के दिल में बहुत से ख्याल आते रहते हैं, लेकिन मोमिन जो होता है उन ख्यालात को झटक देता है, बुरे ख्यालात को दिल से निकाल देता है। लेकिन अगर कोई ख्याल दिल में जागुजी हो जाए,
اگر کوئی خیال دل میں بیٹھ جائے, بالکل بیٹھ جائے, تو پھر اس پر پکڑ ہوگی, اس پر گناہ ہوگا. اس لیے ان دونوں حدیث میں یہ تطبیق دی گئی ہے. تو انسان کا جو دل ہے وہ خیالات کی آماجگاہ ہے, خیالات کا مرکز ہے. انسان بہت کچھ سوچتا ہے, اچھے خیالات بھی اسی دل میں پیدا ہوتے ہیں اور برے خیالات بھی اسی دل میں پیدا ہوتے ہیں. حدثنا محمد ابن سلام قال حدثنا عبد عن ہشام عن ابی عن عائشہ قالت قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا امرهم من الاعمال بما يطيقون قالوا انا لسنا كهيئتك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله قد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تاخر فيغضب حتى يعرف الغضب في وجهه ثم يقول ان اتقاكم وَأَعْلَمُكُمْ بِاللَّهِ أَنَا. اس حدیث کی روایت کرنے والی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں. آپ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو جب کوئی حکم دیتے تھے, کسی کام کے کرنے کا حکم دیتے تھے, تو وہ حکم دیتے تھے جس کی طاقت وہ رکھتے ہوں, یعنی آسان حکم دیتے تھے, مشکل میں نہیں ڈالتے تھے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کو مشکلات میں نہیں ڈالتے تھے, وہ کام کرنے کے لیے کہتے تھے یا اتنے ہی عبادت کرنے کے لیے کہتے تھے جتنے کہ وہ برداشت کر سکے. تو جب صحابہ کرام کو یہ لگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی کم عبادت کی تلقین کرتے ہیں, تو ان کو لگا کہ یہ کم ہے. تو انہوں نے یہ سوال کیا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ تو اللہ کے نبی ہیں, آپ کے اگلے اور پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے گئے ہیں, آپ تو تھوڑا بھی عمل کیجئے گا تو اللہ تعالیٰ کے یہاں آپ اللہ کے محبوب بندے ہیں, لیکن ہم تو انسان ہیں, ہم عام انسان ہیں, ہم گنہگار ہیں, ہم کو تو زیادہ عمل کرنا چاہیے, ہم کو زیادہ عمل کرنا چاہیے, زیادہ کام کرنا چاہیے, زیادہ عبادت کرنی چاہیے, زیادہ ریاضت کرنا چاہیے, زیادہ نوافل پڑھنا چاہیے, زیادہ راتوں میں جگنا چاہیے اور زیادہ سے زیادہ روزے رکھنا چاہیے. گویا کہ ان کے کہنے کا مقصد یہ تھا. اسی پر نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ دیکھو, سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا میں ہوں, تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا میں ہوں, اور سب سے زیادہ اللہ کے بارے میں علم رکھنے والا میں ہوں. اللہ تعالیٰ کن چیزوں سے خوش ہوتا ہے, کن چیزوں سے ناخوش ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کی عبادت کے تقاضے کیا اور کیا ہیں, اللہ کے صفات کیا ہیں, میں زیادہ جانتا ہوں, میں تم سے زیادہ جانتا ہوں. لیکن زیادہ جاننے اور تم سے زیادہ متقی ہونے کے باوجود بھی میں اتنا ہی عمل کرتا ہوں جتنا کہ ایک عام انسان کو آسانی کے ساتھ کر سکتا ہے. دراصل یہ ہمیشہ انسانوں میں, بعض انسانوں میں یہ رجحان رہا ہے کہ بدن کو جس قدر مشقت میں ڈالا جائے اتنی اچھی عبادت ہوتی ہے. یہ بنیادی لحاظ سے غلط ہے, یہ سوچ غلط ہے. عبادت کا مقصود بدن کو مشقت میں ڈالنا ہرگز ہرگز نہیں ہے. نہ نماز کا مقصود یہ ہے کہ خوب بدن کو تھکایا جائے, نہ روزے کا مقصد یہ ہے کہ بدن کو خوب خوب تکلیف دی جائے, یہ مقصد ہی نہیں ہے. لیکن کچھ لوگ غلطی سے یہ سمجھ لیتے ہیں کہ جتنا بدن کو دکھ دیا جائے, جتنی تکلیف دی جائے بدن کو, جتنا بدن کو مارا جائے, روح کو یعنی جسم کو گلایا جائے, اتنا اچھا ہے. یہ جوگیوں کا اور سنیاسیوں کا, جو عام انسانی آبادی سے ہٹ کر جنگلوں اور پہاڑوں اور کھوہوں اور غاروں میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں, ان کا تو وہ ہو سکتا ہے. لیکن جو سماجی انسان ہوگا, جو سماج میں رہے گا,
जिसको समाज से वास्ता रहेगा, जिसको समाज के मसाइल जिनको हल करना है, जिनको आम इंसानों के दुख दर्द से वास्ता है, वो इन चीज़ों से परे रहेगा। इबादत की जो मशरूइयत है, यानी इस्लाम में गुलू नापसंदीदा चीज़ है, हद से ज़्यादा। हर चीज़ की एक हदबंदी है, इबादत की भी हदबंदी है। इसलिए आपने सुना होगा जब सहाबी ने कहा कि हम रोज़ा डेली रखेंगे, मना कर दिया, नहीं, हम खूब रात भर नफले पढ़ते रहेंगे। कहा नहीं, तुम्हारे जिस्म का तुम पर हक है, तुम्हारे बाल बच्चे का तुम पर हक है, तुम्हारी बीवी का तुम पर हक है। ये इस्लाम एक मुतदिल मज़हब है, ये सन्यासी बनाने के लिए और इंसानी आबाद से निकाल करके वो जंगलों और पहाड़ों में खोहों में बैठने वाला मज़हब ये नहीं है। चुनांचे ये जवाब दे करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने यानी अपने असहाब की तरबियत फरमाई। इसके बाद एक बाब है, बाबुन मन करहा अन यऊद फिल कुफ्र कमा यकरहु अन युल्का फिन नार मिनल ईमान। ये बाब है कि जो आदमी ये नापसंद करे कि कुफ्र में वो दोबारा वापस आ जाए, इस तरह इस चीज़ को नापसंद करे जिस तरह वो इस बात को नापसंद करता है कि आग में उसको डाल दिया जाए, ये नापसंद करना ईमान का हिस्सा है। यानी जिसके अंदर ईमान है उसकी ये पहचान है। ईमान कबूल कर लेने के बाद ईमान की लज्जत और हलावत और मिठास पा जाने के बाद अगर कोई आदमी ये चाहता है कि दोबारा हम उस ईमानी कैफियत से निकल जाएं, वो सबसे ज़्यादा बदनसीब है वो इंसान, सबसे ज़्यादा बदनसीब है वो इंसान। गोया के वो जन्नत से जन्नत में दाखिल हो गया था और जन्नत में से दाखिल होने के बाद फिर वो अपने आप खुद ही से निकल करके वो दोजख में अपने आप को डाल गया, ऐसे ही है। तो अगर कोई मोमिन कुफ्र को इस तरह नापसंद करे जिस तरह वो इस चीज़ को नापसंद करता है कि कोई आदमी उसको ज़िंदा आग में डाल दे, ये हर इंसान नापसंद करता है ना, ये हर इंसान नापसंद करता है। कौन ये पसंद करेगा कि उसको आग में डाल दिया जाए, कोई पसंद करेगा? ये आखिरी है ये बिल्कुल। तो जिस तरह वो ये नापसंद करता है कि आग में डाल दे, उसी तरह वो ये नापसंद करता है कि हम ईमान लाने के बाद दोबारा कुफ्र में चले जाएं। तो ये जो जज्बा है उस बंदे का, ये ईमान की अलामत है, ये ईमान का हिस्सा है, ये ईमान की पहचान है। ये बाब जो है बना दिया है। हदीस है, हद्दसना सुलेमान इब्न हर्ब قال حدثنا शोबा अन قتاده अन अनस अन अन النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله ومن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله كما يكره أن يلقى في النار। हज़रत अनस इब्न मालिक से रवायत फरमाते हैं और हज़रत अनस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत फरमाते हैं, प्यारे नबी का प्यारा कौल है कि तीन ऐसी बातें हैं कि वो बातें अगर किसी इंसान के अंदर पैदा हो जाए तो वो ईमान की हलावत पा जाता है। नंबर एक, वह आदमी जिसके लिए अल्लाह और उसका रसूल दुनिया और दुनिया में जो कुछ भी है उन तमाम से ज़्यादा प्यारा हो जाए, नंबर एक। नंबर दो, जो किसी बंदे से मोहब्बत करता है
صرف اس لیے محبت کرتا ہے کہ وہ اللہ کے لیے محبت کرتا ہے. جو کسی بندے سے صرف اللہ کے لیے محبت کرتا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ وہ کفر میں واپس جانے کو اسی طرح ناپسند کرتا ہے جس طریقے جبکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اس سے نکال دیا ہے, اسی طرح ناپسند کرتا ہے جیسے وہ یہ ناپسند کرتا ہے کہ آگ میں اسے ڈال دیا جائے. یہ تین چیزوں کا تذکرہ یہاں پر کہا کیا گیا ہے, اور یہ کہا گیا ہے کہ تین چیزیں جس بندے کے اندر پیدا ہو جائیں وہ ایمان کی حلاوت پا لیتا ہے. حلاوت یعنی مٹھاس, حلاوت یعنی مٹھاس. اب یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایمان کی کیا کوئی ٹیسٹ آتا ہے؟ ایمان کوئی ٹیسٹ آتا ہے؟ ٹیسٹ تو کسی چیز کا آتا ہے, چینی کا, شوگر کا ٹیسٹ ہے, یا مرچ کا ٹیسٹ ہے, یا کسی کھانے کا ٹیسٹ ہے. ایمان کی حلاوت اور ایمان کا کیا ٹیسٹ ہے, یہ ایک سوال لوگوں کے ذہنوں میں پیدا ہو سکتا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے یہاں پر باقاعدہ فرما حلاوہ, حلاوہ مٹھاس کو کہتے ہیں, مٹھاس. اس کا مطلب ایمان کے اندر مٹھاس ہے, ایمان کے اندر مٹھاس ہے. وہ لذت وہ پاتا ہے, وہ لذت انسان پاتا ہے. لیکن اس لذت کو پانے کے لیے انسان کو کچھ کام کرنا پڑتا ہے, کچھ باتیں کرنی پڑتی ہیں. اس لذت کو, اس مٹھاس کو حاصل کرنے کے لیے اسے کچھ پریشرم کرنا پڑتا ہے, کچھ محنت کرنی پڑتی ہے. یوں ہی نہیں ایمان کی لذت پائے گا. ایمان کی لذت پانے کے لیے اسے کچھ منفی چیزوں کو اپنے اندر سے دور کرنا پڑے گا, دور کرنا پڑے گا, ورنہ ایمان کی لذت وہ نہیں پائے گا, ایمان کی لذت وہ نہیں پائے گا. مثال کے طور پر کوئی آدمی ایک گلاس میں ایک چمچ چینی ملا دے اور اس چینی میں دو چمچ نمک ڈال دے, ایک چمچ پیسی ہوئی مرچا ڈال دے, ایک چمچ پیسا ہوا ہلدی ڈال دے, تیز پات ڈال دے, لونگ الائچی بھی ڈال دے, تو وہ اس میں چینی کے مٹھاس کتنا پائے گا؟ نہیں پائے گا, نہیں پائے گا. تو جب ایمان والا ایمان حاصل کرتا ہے اور اس کے دل میں غضب باقی ہے, حسد باقی ہے, چغلی باقی ہے, غیبت باقی ہے, دوسرے کی کمی کمزوری کو دیکھنا باقی ہے, اور غلط طور طریقہ باقی ہے, بد نظری باقی ہے, دل برے کام سوچ ہی رہا ہے اور برے اخلاق کا وہ کام کر ہی رہا ہے, تو ان تمام چیزوں کے رہتے ہوئے وہ ایمان کی لذت کہاں سے پائے گا؟ تو اس لیے ایمان میں واقعی حلاوت ہے, مٹھاس ہے, لیکن اس مٹھاس کو حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان اس مٹھاس کو ختم کرنے والی جتنے بھی چیزیں ہیں ہمارے اندر ہو سکتی ہیں, ان تمام چیزوں کو دل سے نکالنا پڑے گا. جب تک ہم دل میں ان چیزوں کو رکھیں گے, ایک زمین ہے کاشت کرنے والی جس میں گھاس پھوس اور بہت سے زہریلے پودے وہاں پر ہیں. وہاں پر ایک دانہ ڈال دیجیے گیہوں کا, وہ گیہوں کا دانہ پیدا ہوگا؟ نہیں پیدا ہوگا, نہیں پیدا ہوگا, کیونکہ وہ جھاڑ جھنکھاڑ جو کچھ ہے وہ ان کو پنپنے نہیں دیں گے. اس زمین میں تو جھاڑ جھنکھاڑ لگے ہوئے ہیں. انسان کے دل میں ان چیزوں کی جھاڑ جھنکھاڑ ہے اور اس میں وہ ایمان بھی لایا ہے, تو کہاں اس کو ایمان کی مٹھاس پائے گا؟ تو ایمان کی مٹھاس پانے کے لیے اپنے دلوں کو ہر قسم کی غل و غش اور ہر قسم کی کمزوری اور ہر قسم کی بدنیتی اور ہر قسم کی بدچلنی, ہر قسم کی غلط سوچ, غلط فکر, غلط افکار, غلط انحرافات, ان تمام بد اخلاقی, ان تمام چیزوں کو اسے چھوڑنا پڑے گا, تبھی جا کر وہ ایمان کی مٹھاس پائے گا. اور واقعتاً ایمان کی مٹھاس ہے, اور ایمان کی مٹھاس جب انسان پا لیتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کا بہت ہی قریب جو ہے پہنچ جاتا ہے. تو تین چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ایمان کی حلاوت
انسان پاتا ہے، ایک تو یہ ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول سے وہ جو محبت کرتا ہے وہ اسی محبت اور کسی سے نہ کرے، بس نہ بیوی سے، نہ بال بچے سے، نہ ماں باپ سے، نہ کسی آؤ سے، کسی راجہ اور مہاراجہ کسی سے بھی نہیں، سب سے زیادہ محبت اس کو اللہ سے ہو اور اللہ کے رسول سے ہو، نمبر ایک. اور دوسرا نمبر یہ ہے کہ اپنے بھائی سے محبت کرتا ہے صرف اللہ کے لیے. آج کل کے دور میں ظاہری محبت کرنے والے بہت ملیں گے، ظاہری دوستی کرنے والے بہت ملیں گے، جب کوئی دیکھتا ہے کہ آج اس کے پاس اچھی خاصی آمدنی آ گئی ہے تو دور ہی سے سلام مارے گا، آ کر قریب میں بیٹھے گا، اپنی کچھ پرانی باتوں کا تذکرہ کرے گا، کچھ ہنسی مذاق کی باتیں کرے گا، اور باتوں باتوں میں جواب ان سے بہت زیادہ مل جائیں گے، اپنی کوئی نہ کوئی کام رکھ دے گا، اس لیے کہ اس کو معلوم ہے کہ اس کے پاکٹ میں پیسہ ہے. تو وہ جو محبت، جو دکھاوٹی محبت ہے، وہ اپنے اندر کچھ بھی اخلاص نہیں رکھتا. اسی طریقے سے اور بھی دیگر معاملات، آپ کسی سے محبت کے اظہار کرتے ہیں کہ ان سے کام لینا ہے، اس سے یہ فائدہ حاصل کرنا ہے یا اس سے یہ، تو عام طور سے لوگ اسی قسم کے اظہار محبت کرتے ہیں، بالکل مخلص ہو کر کے صرف اور صرف اللہ کے لیے محبت کرے اگر کوئی آدمی کسی سے، اس محبت میں کسی قسم کی کوئی وہ نہ کھوٹ نہ ہو، کوئی خود غرضی نہ ہو، کوئی ملاوٹ نہ ہو، تو یقیناً وہ آدمی ایمان کی حلاوت کو وہ پا لے گا. اور تیسری چیز یہ ہے کہ کفر میں واپس ایمان لانے کے بعد کفر میں واپس جانے کو وہ اسی طرح ناپسند کرے جس طریقے سے وہ اس چیز کو ناپسند کرتا ہے کہ اسے زندہ آگ میں ڈالتے ہیں. یہ بہت ہی آخری حد تک ہے، یعنی ایمان سے اتنی محبت ہو، ایمان سے اتنا لگا ہو، اس قدر لگا ہو کہ ایمان کے بغیر وہ کسی بھی زندگی کا تصور نہیں کر سکتا. آپ کو یاد ہوگا، آپ نے سنا ہوگا، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب عرب کی چلچلاتی ہوئی دھوپ میں پتھریلی زمین میں گردے میں رسی باندھ کر کے گھسیٹا جب جاتا تھا اور کس قدر تکلیف ہوتی تھی، تو اس تکلیف میں ان کے لیے جو سامان لذت تھا وہ کیا تھا؟ عہد اور عہد. ان کو گویا کہ ایک لذت ملتا تھا العہد، عہد پکارنے سے ان کو ایک مٹھاس اس سے ملتی تھی، ایک خوشی حاصل ہوتی تھی اور اسے لذت ملتی تھی. تو ایمان کی لذت وہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو ہم ناپ سکتے ہیں، توڑ سکتے ہیں یا دیکھ سکتے ہیں، بلکہ وہ ہمارے دل کی ایک کیفیت کا نام ہے کہ جب ہمارا دل ہر قسم کے غل و غش سے پاک ہو جائے، ہر قسم کی دنیاوی اور مفادات سے، نفسانی مفادات سے جب پاک ہو جاتا ہے، تب وہ جب ایمان ہوتا ہے، اس ایمان میں انسان کو ایک سرور، ایک لذت محسوس کرتا ہے، اور یہ وہی شخص محسوس کر سکتا ہے جس کے اندر یہ صفات پیدا ہو. تو ایمان کے باب الایمان کے تعلق سے یہ چند احادیث تھی بخاری شریف کی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اندر، تمام بھائیوں کے اندر، دنیا کے سارے انسان کے اندر اللہ تعالیٰ اپنی محبت پیدا فرما دے، اپنے نبی کی محبت پیدا فرما دے، ایمان سے محبت پیدا فرما دے، ہم سب کے ایمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کامل بنا دے، خالص بنا دے، ہمیں مخلص مومن بنا دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.